أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء وإذا البحار فجرت والقلوب عثرت إذا السماء فطرت وإذا وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي في أي صورة ما شاء بل تكذبون بالدين كلا صدق الله العظيم جزاک اللہ آداب عرض ہے السلام علیکم خواتین و حضرات اور ہمارے تمام ناظرین و حاضرین
بارانِ رحمت میں آپ سب کا استقبال کرتے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ آج 14th روزہ بھی آلموسٹ اپنے اختتام تک پہنچ گیا ہے. یہ ہمارا مغفرت کا عشرہ چل رہا ہے, دوسرا عشرہ, اور دوسرا عشرہ بھی آلموسٹ آدھا گزر ہی چکا ہے. بہت تیزی تیزی سے یہ مبارک مہینہ گزر رہا ہے. جتنی رحمتیں سمیٹ سکتے ہیں سمیٹیں, جتنی دعائیں کر سکتے ہیں کریں. آخری عشرہ جو ہمارا ہے, جو ہمارا تیسرا عشرہ, جہنم سے نجات پانے کا عشرہ, وہ بھی بہت جلد آ جائے گا. آپ سب کو استقبال کرتے ہیں اور یہ امید کرتے ہیں کہ شدید گرمی بھی پڑ رہی ہے, آپ سب اپنا خیال رکھ رہے ہیں, اطمینان سے جتنا ہو سکے گھر پہ آرام سے بیٹھ کر نہ صرف ہماری ٹیلی کاسٹ بلکہ خوب عبادت بھی کر رہے ہیں. بالکل, اور افطاری کے بعد ڈھیر سارا پانی بھی پیتے رہیں سحری تک. آج حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ عورت پر تمام لوگوں میں سب سے زیادہ حق کس کا ہے؟ تو جواب ملا, اس کے شوہر کا. پھر ایک جگہ فرمایا گیا, اپنی بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھنا میاں اور بیوی کا ہمارے مذہب نے بہت پاکیزہ اور معتبر رشتہ بنایا ہے, لیکن انفارچونیٹلی آج کل ہر رشتے کی طرح اس رشتے میں بھی زیادہ سچائی اور خلوص نہیں بچی. رشتے جڑنے کے بجائے ٹوٹتے نظر زیادہ آتے ہیں. ذرہ ذرہ سی بات پر شوہر حضرات بیویوں پر ہاتھ اٹھانا مردانگی اور اپنا کبھی کبھی فرض سمجھتے ہیں, اور اپنے منہ سے تین بار تین الفاظ نکال کر سمجھتے ہیں کہ اسلام قبول کر لیا. اس کے کیا کیا نقصانات ہیں یہ سب ہم جانیں گے آج ہمیشہ کی طرح اپنے علماء اکرام سے, اپنے اسکالر سے, کہ میاں بیوی کے رشتوں میں کیا باتیں ایسی ہیں جن پر خاص خیال رکھنے کا کہا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ کچھ پہچان بتائیں گے ایک اچھے شوہر کی, کہ وہ میں آپ کو بتاتا چلوں. ایک اچھا شوہر وہ ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ حسن سلوکی سے پیش آئے, جو اپنی بیوی کے حقوق ادا کرنے میں تھوڑی بھی غفلت اور کوتاہی نہ کریں. بالکل, جو اپنی بیوی پر کسی بھی قسم کا ظلم اور زیادتی نہ کریں, جو اپنی بیوی کو ذلت اور رسوائی سے بچائے رکھے, جو اپنی بیوی کے کچھ پہچان ایک اچھی بیوی کی بھی بتائی گئی ہیں. اچھا, جو میں آپ کو بتاتی چلوں علی. جی جی بتائیں. اپنے شوہر کی خدمت گزاری کو اپنا فرض سمجھیں, اپنے شوہر کے تمام حقوق ادا کرنے میں کوتاہی نہ کریں. آمین. جو اپنے شوہر کے مشکل وقت میں اپنی جان و مال سے مدد کریں, جو پرہیزگاری کی پابند اور دیندار ہوں, بے شک, جو شوہر کے مال کو اور خود اپنی ذات کو اس کی امانت سمجھیں. کہا گیا ہے ان دونوں پر فرض ہے کہ ایک دوسرے کے عیبوں کو نظر انداز کریں اور خوبیوں کو سراہیں, لیکن جیسے مرد غلطی کرتا ہے اسی طرح عورت بھی اپنے شوہر کی برائی کرنے میں دیر نہیں کرتی. جہاں موقع ملتا ہے وہ اپنے شوہر کی برائی کرتی ہے, جس سے لوگ اس کے شوہر کی عزت کرنا بند کر دیتے ہیں. تو اسلام ایسی عورتوں کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ ساتھ زندگی گزارتی ہیں ان کے لیے کیا اجر و ثواب ہے؟ یہ آج ہم بالکل جانیں گے اپنے اسکالر سے, اور کوشش کریں گے کہ ہم خاص وظائف بھی آپ تک پہنچا سکیں جس سے میاں بیوی میں ایک دوسرے میں محبت بڑھ سکے. ماشاءاللہ سے 14th روزہ ہو گیا اور مغفرت کا عشرہ چل رہا ہے, جو علی نے بتایا کہ آدھا عشرہ یہ بھی گزر گیا, آدھا رمضان بھی ماشاءاللہ سے گزر گیا. اور دکھ بھی ہوتا ہے کہ اتنا خوبصورت مہینہ ہمارے ہاتھوں سے جلدی جلدی نکل رہا ہے. تو ہم اپنے ٹرانسمیشن کو بالکل آگے بڑھائیں گے اور اپنے علماء کرام کی طرف بھی بڑھیں گے, لیکن اس سے پہلے ہم یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک. لیکن بریک پہ جانے سے پہلے میں پھر آپ کو یاد کرا دوں کہ ہماری اس خوبصورت ٹرانسمیشن کے ساتھ اشتراک کیا ہے کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت, وہاں کوئی رتبے نہیں.
مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی قطارے لگا کھڑے ہیں سوالی کھلا ہے سبھی دربار سچ مجھ میرے سامنے تھا وہ دربار سچ مجھ میرے سامنے تھا ابھی تک تصور اور میں ایک ہاتھ سے دل سنبھالے ہوئے تھی تو تھی دوسرے ہاتھ روضے کی جالی تو تھی اٹھتے تو کیسے دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے تو کیسے نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی اور میں اس آستانے حرم کا گدا ہوں جہاں سر جھکاتے ہے شاہان آدم مجھے تاجداروں سے کم مت سمجھنا مجھے تاجداروں سے کم مت سمجھنا میرا سر ہے شایان تاج بلا اور دھنی اپنی قسمت کا ہے تو وہی ہے دیارِ نبی جس نے آنکھوں سے چوما چوما اور مقدر ہے سچا
جزاک اللہ جزاک اللہ نرجس اجمل بہن ماشاءاللہ بہت ہی بلند آواز ہے اور بہت خوبصورت انداز آپ کا مسکرا کے پڑھنے کا ماشاءاللہ بہت بہت خوبصورت بہت مزہ آیا بہت شکریہ جی جی السلام علیکم بہران رحمت میں آپ سب کو ایک بار پھر استقبال کرتے ہیں جیسے کہ آپ جانتے ہیں آج ماشاءاللہ چودھواں روزہ چل رہا ہے بڑی آسانی سے ابھی تک مہینہ گزر رہا ہے اسپیشل سیگمنٹ ہوتا ہے اس سے ہمارے شو کا آغاز ہوتا ہے اور آپ سب سے درخواست ہے جو گھر پہ یا باہر ملک میں بھی دیکھ رہے ہیں اور خاص طور پہ ہمارے اسٹوڈیو میں ہمارے سامنے جو تمام حاضرین ناظرین موجود ہیں ہمارے علماء اکرام سے اگر آپ سوالات کرنا چاہتے ہیں تو اپنا ہاتھ کھڑا کریں مائک آپ تک پہنچایا جائے گا اور پھر آپ بھی ہمارا آج کا جو موضوع ہے میاں اور بیوی کے حقوق اور فرائض میاں اور بیوی کے حقوق اور فرائض اگر آپ کے ذہن میں کوئی بھی سوال ہے تو ہمارے علماء اکرام سے پوچھ سکتی ہیں ہمیشہ کی طرح السلام علیکم ڈاکٹر جمیل راتھوڑ صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خیریت سے اللہ کا بڑا کرم ماشاءاللہ جیسے جیسے رمضان گزر رہا ہے اور زبردست لگ رہے ہیں آپ فریش لگ رہے ہیں بے شک رمضان تو جو ہے وہ انسان کا ظاہر اور باطن چمکانے آتا ہے السلام علیکم آغا صاحب جناب رضوی صاحب خیریت سے ہیں السلام علیکم یہ دیکھیں میں نے رضوی صاحب سے بھی کہا جب یہ اوپر آتے کبھی کبھی مزاقیہ شکایت لگا دیتے کیونکہ ہمارا اسٹوڈیو ہے تیسری منزل پہ تو اوپر پہنچتے کہتے آپ نے تو تھکا دیا ہفتے ہفتے میں کہتا ہوں رضوی صاحب روزہ بھی چل رہا ہے ساتھ میں آپ کی ایکسرسائز بھی کرا رہے ہیں اس سے اور بہتر کیا چیز شکریہ شکریہ تشریف رکھیے جناب جیسے کہ میں نے ابھی کہا روزے کے ساتھ ایکسرسائز ہو اور وہ بھی چار بجے بہت اچھے اثرات آتے ہیں باڈی پر بالکل میں تو کہتا ہوں کہ افطار کے فوراً پہلے 6 بجے بندہ نکل جائے 6 بجے اگر آپ بلڈنگ باڈی بلڈنگ کریں یا کوئی بھی اپنا ورک آؤٹ کریں تو بہت اچھا موقع ہوتا ہے کہ اپنا ویٹ لوز کرنے اور بہت سارے لوگ کرتے بھی ہیں روزے کے دوران ہی جی ہاں جی ہاں روزے کے دوران ہی ایکسرسائز کرتے ہیں جناب جیسے کہ میں نے ابھی بتایا ہمارا آج کا جو اسلامی موضوع ہے میاں اور بیوی کے حقوق اور فرائض تو ڈاکٹر صاحب اگر آپ کی اجازت ہے ڈاکٹر صاحب سے شروع کرتے ہیں سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ میاں کے شوہر کے کیا حقوق ہیں اور کیا فرائض ہیں ان دونوں کے بارے میں ہمیں اطلاع دیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالی جل وعلا نے نوع انسانی کی فلاح و بقا کے لیے رشد و ہدایت کے لیے اور ان انبیاء کرام رسل اعظام علیہ الصلاۃ والتسلیم کو ہدایت کا منبع معدن اور مخرج بنا کر بھیجا لہذا سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا کہا اس سے زیادہ آپ نے کر کے دکھایا لہذا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مقدسہ میں آپ کی حیات طیبہ سے عملی پریکٹیکل اپلیکیشن کی صورت میں جسے ہم سنت محمد مصطفیٰ کہتے ہیں اس کے بھی منارہ نور ہماری زندگی میں اگر ہم اڈاپٹ کر لیں تو ہماری زندگی روشن منور ہو سکتی ہے کیونکہ انہی سے ایگزامپلز بھی ملے تھے اس لیے کہ میں تھوڑا سا تمہیداً یہاں پر کہنا چاہوں گا کہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے اگر ہم پیننسولا آف عرب کو دیکھیں تو اس کے ایسٹرن بارڈر پر کسرا کی حکومت ایک امپائر اور اس کے ویسٹرن بارڈر پر بیزنٹائن کنگڈم جس کو آپ قیصر کیا جاتا تھا وہاں خواتین کے لیے کارڈینل سسٹم بنائے گئے تھے ٹھیک ہے نا اور وہ باقاعدہ چرچ فیصلہ کرتا تھا اس زمانے میں اور وہ خواتین کو اسٹوننگ کیا جاتا تھا میرے خیال میں کوئی یورپ کی سڑک
ایسی باقی نہیں تھی کہ جہاں پر خواتین کو سٹون نہ کیا جاتا ہو اور خواتین کی بے حرمتی نہ کی جاتی ہو. اللہ اتنے میں رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم, اور عرب میں دیکھیں خواتین کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا, لہذا آقا کائنات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم محسن انسانیت بن کر تشریف لائے اور آپ نے آ کر فرمایا کہ ولہن مثل الذی علیہن بالمعروف, لوگو جس طرح مرد کے حقوق عورت کے ذمے ہیں اسی طرح عورت کے حقوق مرد کے بھی ذمے ہیں. وعاشروہن بالمعروف, ان کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ پیش آؤ. فإن کرہتموہن فعسى ان تکرہوا شیئا ویجعل اللہ فیہ خیرا کثیرا, ہو سکتا ہے کہ تم یہ سمجھتے ہو کہ وقتی طور پر اس سے کوئی بینیفٹ کوئی فائدہ آپ کو کوئی تسکین نہ مل رہی ہو. اللہ فرماتے اس پر صبر کرو, تمہیں کیا پتا کہ اسی کے ذریعے اللہ تمہیں خیر کثیر عطا فرما دے. تم جس سے ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين كثيرا والذاكرات عد الله لهم مغفرة واجرا عظيما. جب اللہ نے مردوں کو روزے دار کہا تو روزے دار عورتوں کو بھی کہا, مردوں کو جب اللہ نے قانت کہا حفاظت عورتوں کو بھی حفاظت کرنے والا کہا, اللہ نے ان کو مومن کا اللہ تبارک و تعالی نے سیم رکھے. اور پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ کر کے دکھایا, آقا کائنات حضور اکرم داردار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ محترمہ حضرت حلیمہ سعدیہ کے ساتھ آپ کا کیا رویہ تھا. آپ کی دودھ پلانے والی مائیں طائف و حنین میں آئیں تو آپ نے ان کے ساتھ کیا حسن سلوک کیا, آپ کی آنکھوں کو ان کو دیکھ کر آنسو جاری ہو گئے. آپ نے فرمایا کہ ان خواتین نے مجھے دودھ پلایا, یہ میری مائیں ہیں, اور آپ نے اپنی جانب سے ان کا فدیہ دے کر ان کو آزاد کروایا. آپ کی منہ بہنی بہن ام شیمہ جب آیا کرتی تھی, آپ چادر بچھا تو زہرا سلام اللہ علیہا کے پاس جب آپ آیا کرتے تھے وہ آتی تھی, آپ کھڑے ہو کر ان کا استقبال کیا کرتے تھے, ان کی پیشانی چوما کرتے تھے کہ اے فاطمہ تم سے مجھے جنت کی خوشبو آتی ہے. اللہ اکبر. یہ عورتوں کے ساتھ اگر آپ مذاہب کو دیکھیں تو یہود میں اور کرسچنز میں یہ طریقہ تھا کہ خواتین کے جو مخصوص ایام آتے تھے ان کو گھر سے باہر جھونپڑے بنائے ہوتے تھے, کمرے بنائے تھے, ان کو بھیج دیا کرتے تھے کہ ہمارا مکان نجس نہ ہو جائے, ان کے ہاتھ کا کھانا نہیں کھایا کرتے تھے, ان کو دور کر دیا کرتے تھے. تو یہ پریکٹس تھی. اسلام نے آ کر ایسی ساری فال پریکٹسز کو ختم کیا اور اسلام نے آ کر عورت کو مرد کے برابر مقام دیا اور کچھ حقوق مرد کے متعین کیے کچھ حقوق اور مثال ہوتا ہے لیڈیز فرسٹ کا نعرہ لگا ہے, جنگ ہے تو لیڈیز فرسٹ, کمانا ہے تو لیڈیز فرسٹ, کوئی ولگر کام کرنا ہے تو لیڈیز فرسٹ. جہاں لیڈیز فرسٹ کا نعرہ بڑا اچھا, لیکن یہ عجیب طریقے سے عورتوں کا استحصال کیا گیا ہے. ماں جس کی ڈبیا سے لے کر بڑے بڑے ہورڈنگز تک عورتوں کو برہنہ کر کے وہاں پر چشمہ کر دیا گیا ہے. میں سلام پیش کرتا ہوں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر, اور میں سر جھکاتا ہوں اسلام کے سامنے جنہوں نے عورت کو بتایا کہ عورت اگر ماں ہے تو سراپا دعا ہے, عورت اگر بہن ہے تو درد آشنا ہے, عورت اگر بیٹی. کیا بات ہے بالکل ٹھیک ہے جی. اسی خوبصورت بات کے ساتھ ہم بریک لیں گے, اور ماشاءاللہ بہت اچھا ٹاپک ہے میاں بیوی کے حقوق اور فرائض. آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیے. آپ لوگ بھی اگر سوال کرنا چاہتے ہیں تو لائیو کال کے تھرو آپ ہمارے علماء کرام سے سوال کر سکتے ہیں, ہم آپ کو بہت اچھے طریقے سے جواب دیں گے, اور ہماری بیٹھی ہوئی آڈینس بھی سوال کر سکتی ہے. اور میں جانے سے پہلے بتاتے چلوں کہ ہماری اس خوبصورت ٹرانسمیشن کے ساتھ اشتراک کیا ہے کوکا کولا اور سرف ایکسل نے. ول ٹیک اے شارٹ بریک ہیئر, پلیز اسٹے ود اس. اکرام سیگمنٹ جو چل رہا ہے آپ سب دیکھ رہے ہیں, اور یہ یاد دلاتے رہیں کہ چودواں روزہ بھی آلموسٹ اپنے اختتام تک پہنچ گیا. ہمیشہ آپ سب سے درخواست ہوتی ہے ناظرین و حاضرین ہمارے علماء اکرام سے, اگر آپ لوگ سوالات کرنا چاہتے ہیں تو پلیز اپنا ہاتھ کھڑا کر دیں, ہمارے والنٹیئرز آپ تک مائک پہنچا دیں گے, اور اگر کوئی بھی سوال ہو آج کے موضوع سے لے کر وہ بے شک ہمارے علماء اکرام آپ کا جواب دیں گے. میں سب کو یاد دلاتا رہوں کہ آج ہمارا ٹاپک جو ہے, جو موضوع ہم ڈسکس کر رہے ہیں, وہ میاں اور بیوی کے حقوق اور فرائض. تو دیکھ لی آتا ہوں آغا نادر رضوی صاحب کہ میاں شوہر کے حقوق اور فرائض کے بارے میں ہمیں سمجھائیں. اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ.
ڈاکٹر صاحب نے ابھی جیسے گفتگو کی ماشاءاللہ سے تمام, میں یہ سمجھتا ہوں کہ الف سے یہ تک سب بیان کر دیا, فاؤنڈیشن انہوں نے بنائی ہے, فاؤنڈیشن بنائی ہے انہوں نے ماشاءاللہ, اسی فاؤنڈیشن پہ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے عمارت کھڑی کر, تھوڑی سی عمارت کھڑی کر سکیں انشاءاللہ. ڈاکٹر صاحب کی اجازت سے. جی بالکل. لیکن جس طرح سے آپ نے فرمایا کہ جناب شوہر کے حقوق, ڈاکٹر صاحب نے ایک جو دو تمہید باندھی ہے اس کے اوپر, میں یہ سمجھتا ہوں کہ پروردگار نے دونوں کے جو ورکنگ ہے اس کو واضح کر دی, دونوں بنایا تو اس کی زوجہ کو جو ہے وہ گھر کا امین بنایا ہے, وہ کفیل ہے, وہ گھر میں اس کی تمام چیزوں کی امین ہے. شرعی متفقہ علیہ اہل سنت علیہ تشیع میں اس میں کوئی فرق نہیں کہ پروردگار عالمین نے جو شریعت بھیجی جناب نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام کے توسط سے, اس میں واضح حکم یہ ہے کہ بیوی اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر کسی کو صدقہ بھی نہ دے اپنے شوہر کے مال میں سے, اس کے اپنے مال کی نہیں, شوہر کے مال میں سے, وہ جب تک کہ مشاورت نہ کر لیں آپس میں, اس وقت تک کوئی بھی کار خیر بھی انجام دینے میں جو ہے وہ ایک دوسرے پہ سبقت نہ کریں, مشورہ کر لیں. سب سے بڑی چیز یہ کہ جس وقت عورت گھر کی کفیل ہے, اپنے امین ہے, مرد کفیل ہے, تو مرد اگر اپنی کفالت کی جو ذمہ داریاں ہیں وہ پوری کر رہا ہے اور بیوی دیکھ رہی ہے کہ میرا شوہر کی کتنی استطاعت ہے, کتنا یہ کما سکتا ہے, تو اس کو تھوڑا سا اپنے آپ کو عورت کی اس کو خوبی قرار دیا گیا کہ عورت اگر تھوڑی سی کنجوس ہو, مرد کے لیے کنجوسی عیب ہے, عورت کے لیے کنجوسی جو ہے وہ اس کے حسن میں شامل ہے کہ اگر شوہر اتنے پیسے آپ کو دے رہے ہیں تو سارے پیسے نہ خرچیں, تھوڑا سا بچا کے رکھیں خدا نہ خواستہ, کہ وہ چند پیسے جو ہے وہ چھپا کے رکھتی ہے اپنے شوہر کی ضرورت کے وقت, اپنی اولاد کی ضرورت کے وقت وہ اس کو نکال سکے اس کو. تو جتنی بہترین وہ مینجمنٹ کرے گی گھر کے اندر, وہ جتنی بہترین وہ نظامت لے کے چلے گی, اتنی کامیاب دونوں کی زندگی ہے. دونوں ایک جسے کہتے ہیں گاڑی کے دو ٹائر ہیں, دونوں کو یکساں چلنا ہے. مرد کو اگر پروردگار نے حاکم بنایا ہے تو اس کی بہت سی وجوہات ہیں, اس کی مرد کو جو قوی بنایا ہے, عورت اتنی قوی نہیں, وہ صرف نازک ہے عورت. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جو بہت سی چیزیں ایسی ہیں دنیاوی پریشانیاں یا جہاد کی پریشانیاں, یہ عورت کو ان سے دور اس لیے رکھا گیا کہ عورت ان چیزوں کو افورڈ اپنی فطری اس کی وجہ سے نہیں کر سکتی. وہ مرد کو ذمہ دار بنایا, ایک گناہ جو فوقیت دی گئی حاکمیت کی وہ اسی وجہ سے دی گئی, اور اس کی ایک شرعی پہلو موجود ہے کہ نکاح کے وقت عورت اپنے آپ کو پیش کرتی ہے, مرد اس کو قبول کرتا ہے. یہ آپ کی شرح میں عورت پہلے اپنے آپ کو پیش کرتی ہے, مرد قبول اس کو کرتا, مرد قبول کرتا ہے. اب مرد نے جب قبول, ایسی عورت لے کے آ رہا ہوں, مجھ پہ اس عورت کی کیا کیا ذمہ داریاں ہو جائیں گی. ایک آپ ہی سمجھ لیں کہ میں لوگوں کو سمجھانے کے لیے عرض کروں کہ ایک گاؤں دیہات کی وہ لڑکی کہ جو کچھ بھی نہیں جانتی, نہ پڑھی لکھی ہے نہ اس کے سامنے کوئی چیز ہے, تو مرد پہ اس کو اگر شادی کر کے لا رہا ہے تو اس پہ ذمہ داریاں اس کی بڑھ گئیں, کہ اس کو اس کے زوجے کے ساتھ اس کی تربیت بھی کرنی ہے, فرائض کہ اس کو معاشرے کا ایک فعال حصہ بنا سکے. اگر پڑھی لکھی نہیں ہے تو مرد اگر ذرا سا شعور والا ہو, ماشاء اللہ سے آج کل کے دور کے ہمارے مرد ایسے ہیں اور عورتیں بھی اپنے آپ کو اس نعرہ لگاتے ہیں وہ, لیکن سب سے زیادہ احتساب عورت کا وہیں ہو رہا ہے. ابھی ہم ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ چیز پہ گفتگو کر رہے تھے کہ ڈاکٹر صاحب بتا رہے تھے کہ یہ تو ماشاءاللہ سے کئی دفعہ وہاں پر وزٹ کر چکے ہیں, دیکھ چکے ہیں, جو ریڈیو آپ کھولیں اس میں تھوڑی دیر کے بعد کوئی نہ کوئی تشدد کی خبر ملتی ہے, کہیں نہ کہیں عورت پہ کہیں اس پہ ظلم کی خبر ملتی ہے, جبکہ وومن رائٹس ہیں ان کے, اتنی آزادی معاف کیجیے سر, یہ سر اس کے لیے نہیں ہے, یہ تو ہمارے ملک میں بھی ہم بہت سنتے ہیں, اللہ معاف کرے. بہرحال وہ ایک اپنے آپ میں ایک اور مسئلہ ہے, وہاں ہم جاتے نہیں ہیں. یہاں بات کر رہے تھے میاں بیوی کے حقوق اور فرائض کے, تو یہ بتائیں, اور قطع کلامی کی معافی چاہتا ہوں حضرات, آپ کے پاس واپس آتے ہیں ڈاکٹر صاحب, کہ یہ بڑا دلچسپ کوشچن ہے, میں جاننا چاہتا ہوں کہ بیوی کے جائیداد کا حقدار کون ہوتا ہے, اس کا شوہر یا پھر اس کے بھائی بہن؟ اچھا میں اس طرف بھی آتا ہوں تھوڑا سا, میں شوہر کے حقوق ذرا اور واضح کر اور کلیئر کر لیں, واضح کر لیں. جی دیکھیے, عورت کے ذمے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو حق لگایا سب سے بڑا, حافظات للغیبی بما حفظ اللہ, کہ جب مرد باہر ہو تو اس کی ساری امانتوں کی حفاظت کرنا ہے اس نے, عورت اس کے بستر پر کسی کو نہیں آنے دینا, اس کے گھر میں کسی کو داخل نہیں ہونے دینا, خود گھر سے باہر جانا ہے تو مرد اللہ لگایا ہے کہ اپنی عورت مرد کی چونکہ وہ امین ہے, امانت دار ہے, تو اس کی ساری امانتوں کی حفاظت کرنا ہے.
اس کے بدلے شوہر کو اس کو اچھے کپڑے پہنانا ہے, اچھا اس کو غذا دینا ہے, حد کے حتیٰ کہ عورت اگر بچوں کو دودھ نہ پلانا چاہے تو اس کے اوپر کوئی جو ہے قدغن نہیں لگا سکتا. اگر پلائے وہ کہے کہ اجرت لوں گی تو شوہر اس کی اجرت بھی دے گا, بالکل, حالانکہ بچہ اس کا اپنا ہے, شوہر اس کی اجرت دے گا. لیکن جو مرد کے الرجال قوامون علی النساء, قرآن کہتا ہے کہ ہم نے مرد کو قوامون بنایا, قوی بنایا, علی النساء عورت پر, تو مرد کی ذمہ داری کہ اگر کوئی عورت عبادت گزار ہے اور مرد کی فرما بردار ہے, ایسے عالم میں انتقال کر جاتی ہے تو کل قیامت میں اللہ اسے اذن دے گا, اجازت دے گا, وہ جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے. سبحان اللہ, کس بات پر؟ عورت کی, مرد کی جو ہے وہ فرما برداری کی وجہ سے. یہ فرما برداری ہے نا, بس عورت سے اسلام نے یہ ڈیمانڈ کی ہے. باقی جتنے بھی وسائل ہیں, جتنے بھی حقوق ہیں اللہ نے عورتوں کے رکھے ہیں, مرد کی جانب سے, شوہر کی جانب سے اس کو 1.6 ملے گا, باپ کی جانب سے اس کو جو ہے وہ مرد سے آدھا ملے گا, بیٹے کی جانب سے اس کو ملے گا, اور شوہر اس کو حق مہر ادا کرے گا, یہ اس کا لازمی حصہ ہے. بے شک شوہر کا حق ہے کہ بیوی کو حق مہر ادا کرے. عورت پر جو ہے زیور الاؤ کیا, مرد پر الاؤ نہیں کیا. تو اگر آپ پرچہ بنائیں نا, تو اینڈ پر جا کر اے پارٹ کے اگر 60 نمبر ہیں, بی کے 40 نمبر ہیں, بی کے 20 نمبر ہیں, سی کے 40 نمبر ہیں, تو اینڈ پر جا کر آپ دیکھیں گے کہ دونوں کے 50-50 مارکس ہو جائیں گے, کہیں پر ان کو زیادہ ہے, کہیں پر اس کو زیادہ. تو شیٹ بیلنس آؤٹ ہو ہی جاتی ہے. جی ہاں, تو میں یہ سمجھتا ہوں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک خاتون آ گئی کہ یا رسول اللہ میں شادی کرنا چاہتی ہوں, یہ بتائیے کہ میرے ذمے مرد کے کیا حقوق ہیں. سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر وہ کتنا بیمار ہو جائے, اس کے منہ اور ناک سے پس بھی آنا شروع ہو جائے, تو تم نے اس سے گھن نہیں کرنا ہے, تم نے اس کی تیمارداری کرنی ہے, تم نے اس کی رفاقت اختیار کرنی ہے. اور اگر سجدہ اللہ کے علاوہ کسی کو الاؤ ہوتا تو میں عورت کو حکم دیتا کہ وہ مرد کو سجدہ کرے, اپنے شوہر کو سجدہ کرے. یہ اسلام نے, اور جب تک یہ اسلام کی روح ہماری چھین لیے گئے, حقوق تلف کر لیے گئے, حکمرانوں نے تلف کر لیے, لیکن آج بھی ہمارا جو ڈومیسٹک اسٹرکچر باقی ہے, تو اس کی وجہ اسلام ہے, اس کی وجہ دین ہے. آج اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھروں میں امن رہے, تو جو اسلام نے حقوق ایک دوسرے کے ذمے لگائے ہیں, ان کو اگر صحیح طریقے سے مان لیا جائے, دل سے مان لیا جائے, آپ یقین کیجئے گھروں کی ناچاکیاں ختم ہو جائیں, امن ہوگا. کورٹ میرج ہو گئی, گھر والوں کو چھوڑ دیا, اس نے اپنے گھر کو چھوڑ دیا, اس نے اپنے گھر کو چھوڑ دیا, خدا نہ خواستہ پھر اگر ایسی سچویشن آئی جیسے آپ نے بیان کی ان محترمہ کی کال, یا ڈاکٹر صاحب نے اس سے پہلے جو معاشرہ بتایا, اس معاشرے کے وقت وہ دونوں حضرات کہاں جائیں گے, اور ان بچے جو ان کے ہو چکے ہیں ان کا مستقبل کیا بنے گا؟ نہ اس لڑکی کے گھر والے اس کے لیے کھڑے ہیں جی, اور نہ وہ لڑکے کے گھر والے اس کے لیے کھڑے ہیں, وہ دنیا میں تنہا رہ گئے. آپ سوچئے تو صحیح کہ آپ کرنے کیا جا رہے ہیں. یہ چیز پہلے سے طے ہوگی کہ خاندان والے اور احباب آپ کے ساتھ آپ کے رشتے میں انوالو ہو گئے. جن رشتوں میں خاندان اور گھر انوالو ہو جاتے ہیں, پھر ان رشتوں میں بہت کم یہ چیز نظر آتی ہے. میں چاہتی ہوں کہ ٹائم کیونکہ کم ہے, تو ایک اور سوال کا ہم لوگ جواب لے لیتے ہیں. نادر صاحب آپ جواب دیجئے گا, اور آپ بھی پلیز, میں آپ سے بھی یہی پوچھوں گی کہ ایک بیوی پر ساس اور سسر کی کیا ذمہ داریاں ہیں؟ جناب میں یہ چیز اس سے پہلے بھی ایک پروگرام میں عرض کر چکا ہوں کہ جس کے نکاح میں اور ذمہ داری ہے, نہ ساس کی, نہ سسر کی, نہ نند کی, نہ دیور کی, کسی حتیٰ کہ اس پہ اپنے سگے ماں باپ کی ذمہ داری نہیں ہے, سگے بہن بھائی کی ذمہ داری نہیں ہے اس عورت پہ, جس کے نکاح میں وہ آ گئی, نکاح کے بعد صرف اس شوہر کی ذمہ داری ہے. اور جو بھی کام وہ کر رہی ہے اپنے ساس سسر کا یا گھر کا, جس کا بھی, میں فرمایا یہ چیز کہتا ہوں, سمجھیں عورتیں اس چیز کو, وہ عورت, وہ بہو تمہاری, وہ تمہاری بھاوج, وہ تمہاری جو ہے بھائی کی بیوی, وہ تم پہ احسان کر رہی ہے, اس کی جو شرم ذمہ داری ہے وہ جس کے نکاح میں آئی ہے صرف اس کی ذمہ داری ہے, بس اور کسی کی ذمہ داری نہیں ہے اس کے اوپر. دو جملے آپ بھی پلیز بول دیجیے گا. دیکھیے میں آپ سے بتاؤں کہ جب کسی کے نکاح میں آ جاتی ہے, تو جب تک وہ بیٹے کے نکاح میں ہے, باپ ہے خالصتاً, اس کے نکاح میں وہ نہیں آ سکتی, ٹھیک ہے نا. اس نکاح کی وجہ سے باپ اب اس سے نکاح نہیں کر سکتا, چہ جائے کہ بیٹا اس کو طلاق دے. کیوں؟ اس لیے کہ اب وہ بیٹے کا جو باپ ہے وہ اس کے باپ کی درجے پر ہے. جی بالکل, بیٹے کی ماں اس کی ماں کے درجے پر ہے. بالکل صحیح کہا آغا صاحب نے کہ اس کو شریعت نے اس کا حق نہیں لگایا, لیکن شریعت یہ کہتی احسان کرو,
کرنے کا تقاضا یہ ہے کہ ان کے ماں باپ کو اپنا ماں باپ سمجھے, ان کی خدمت کرے جتنی ہو سکتی ہے, جس طرح اپنی ماں باپ کی خدمت کرتی ہے, جتنا اپنے ماں باپ, اس لیے کہ اب وہ اس کے جو ہے وہ ماں باپ بن چکے ہیں, سبحان اللہ, نکاح کی صورت میں اب اس کے ماں باپ بن چکے ہیں, لہٰذا اب وہ ان کی اس طرح خدمت نہ کر سکے جتنا اپنے ماں باپ کی کرتی ہے, تو کم از کم اتنی خدمت ضرور کرے کہ جتنے وہ اپنے کسی بڑے کی کر سکتی ہے, بزرگ کی کر سکتی ہے, بزرگ کی. بہت بہت شکریہ, آپ نے جواب دے دیا, آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. وقت کی پابندی کی وجہ سے ہمیں بریک لینا ہے, لیکن ہمیشہ کی طرح ڈاکٹر جمیل راتھوڑ, آڈینس آپ لوگوں کا شکریہ, آج کافی انٹریکٹیو ہوئے. میں چاہ رہا تھا کہ ہمارے مرد حضرات بھی کوئی کوئسچن لیں گے, کوئی بات نہیں, انشاءاللہ آپ سب جو گھر پر دیکھ رہے ہیں اگر آپ کے بھی کوئی سوالات ہیں, یو کین رائٹ ان ٹو اس یا لائیو کال کے ذریعے ہمیں کال کر سکتے ہیں. ہم یہاں پہ ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, ڈونٹ گو اوے, ویل بی رائٹ بیک.